तकादू तमय्यजू मिनल गैज़। जी ये तमय्यजू में नबर होगा, जी बिल्कुल या के सही है, ऊपर आगे तशदीद है। बढ़िए। अच्छा, और गैज़ में जो है ये मद्दे लीन हो जाएगा जब हम वक्फ करेंगे। नहीं नहीं, दोनों का ही है, दोनों का ही है, मद्दे लीन और मद्दे आरिज दोनों हैं। अच्छा, मद्दे लीन भी हो जाएगा और मद्दे आरिज भी हो जाएगा। गुड, जमा ठीक है जजाकल्ला। एक आयत और पढ़िए। जी। कुल्लमा उल्किया फीहा फौजुन सअलहुम खज़नतुहा अलम यातिकुम नज़ीर। ये जी कुल्लमा में मद्दे मुनफसिल है। गुड, शाबाश, ठीक है। ठीक। फीहा फौजुन, फौजुन में जो है ये इख्फा होगा। इख्फा हकीकी। जी जी, इख्फा हकीकी होगा फौजुन पे। सअलहुम पे इजहार शफवी होगा। नहीं नहीं नहीं, और सालहम पूरा मत कहिए, सालहम की मीम में इजहार शफी होगा। जी, सअलहुम के मीम में इजहार शफवी होगा। खज़नतुहा यहाँ पे फिर मद्दे मुनफसिल हो जाएगा। और जायज, अलम मद्दे के जायज मीम, मुनफसिल। जी जी, मद्दे जायज मुनफसिल हो जाएगा। और उसके बाद अलम या अतिकुम, यहाँ पे भी मीम के ऊपर जो है इजहार शफवी होगा। या अतिकुम पे भी मीम के ऊपर इजहार शफवी होगा। नजीर पे जो है मद्दे आरिज लिस्सुकून होगा, और राम जो है ना वो मुरक्कक होगी। जजाकल्ला जजाकल्ला, एक और पढ़ ले। अच्छा एक मिनट, लड़कियों में से कोई हिम्मत कर सकता है? तैयबा, डॉक्टर तैयबा, डॉक्टर साहबा, जी कारी साहब। हिम्मत करो, शाबाश। चलो। जी पर क़ालू बला क़द जाअना नज़ीर फ़कज़्ज़बना वक़ुलना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शैइन इन अंतुम नहीं इल्ला नहीं नहीं, फी। इनसे बेटे, डॉक्टर साहबा, ओके डॉक्टर जी, साहबा, इन से पढ़िए, इन इन से अल। ओके जी। इन अंतुम इल्ला फी दलालिन कबीर। शाबाश, ख्वा एनालिसिस कीजिए। ख्वा और लू मतलब ये दोनों मदे असली है। काफ मुकफ्फम पढ़ेंगे। खद पे दाल पे कलकला है, काफ मुकफ्फम पढ़ेंगे। जाअना पे मद मुत्तसिल नो वाजिब नो है। नो नो, हाँ हाँ, शाबाश शाबाश, जा आना में। मद मुत्तसिल वाजिब है। शाबाश, ठीक है। नजीरुन के रॉ पे इसमें है इक़फ़ा हकीकी। लेकिन बेटे फ़कज़्ज़ब बेटे, डॉक्टर साहबा, आपने जी, नजीर पढ़ा था, तो तो आप फिर ये उसको कहिए हम हालत पढ़ेंगे वक्त में मदुल मद है। आरिद लिस्सुकून। अगर हम शाबाश वक्फ करेंगे तो वक्फ की हालत में मद आरिद लिस्सुकून, वसल की सूरत में इख्फा हकीकी। शाबाश, गुड, फ़कज़्ज़बना के आगे। बा पे कलकला होगा, ना मद असली दो हरकत। वकुलना के काफ को मुखफ़्फ़म पढ़ेंगे, ना मद नहीं, असली दो कज्जबना के हरकत। जाल का छोड़ दिया आपने, जाल में क्या होगा? फकज़्ज़बना कज़्ज़ब, जाल। इसमें नबर होगा। शाबाश कज़ शाबाश। ठीक है। और नज़्ज़ला पे भी नबर होगा। और नज़्ज़लल्लाहु के अल्लाह का नाम है मुगल्लिज़ा, इसको मतलब मुफक्कम पढ़ेंगे, मतलब शाबाश लाम मुगल्लिज़ा है। और मीन यानी नून साकिन, तो इसको इख्फा हकीकी है। और शैइन में इजहार है। अगर कौन हम सा इधर है, इस कौन सा इधर है? इजहार हकीकी है। नो नो एक नो, मिनट एक मिनट एक मिनट, इजहार इजहार हलकी है। जी जी जी, क्योंकि आगे हल्की है ना, हाँ बस, हल्की शाबाश, उर्फ है। आगे चलो। इन और अंग पे हम ना नो करेंगे नो नो नो, अभी इक्फा। रह गया। इन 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 में क्या है? इन पे इजहार हल्की है। और हाँ शाबाश अंग पे इक्फा हकीकी है। शाबाश। और इल्ला पे वही मद्दे असली नो और नो नो, फी पे अभी छूट रहा है। तुम के मेम पे क्या इक्फा। है? इक्फा मीम पे इक्फा शफी। शाबाश। नहीं नहीं नहीं, इजहार शफी है मीम। तुम क्या कह रहे हो, इख्फा? जी मुझे मुझे इजहार माफ ही कर सुनाई दिया, दीजिए, चलो अच्छा है। सॉरी। चलो आगे। और दुआत पे मुफक्कम पढ़ेंगे। और इसमें होगा इख्फा हकीकी। किस में? लाम में कौन है? लेन में होगा। निन पे हाँ इख्फा हकीकी। शाबाश। कबीर।
کبیر میں اگر وصل وقف کی صورت میں مد عارض للسکون ہے اور وصل کی صورت میں اکفا نو نو اکفا نو نو نہیں میں بتاتی ادغام ہوں ناقص ادغام. قاری صاحب رک جائیے میں بتا دیتی. نہیں ادغام آپ وصل ناقص. چھوڑ دیں کیونکہ آیت میں وقفی ہوتا ہے. جی شاباش. ناٹ بیڈ ڈاکٹر صاحبہ. اینی بڈی سدرا آپ پڑھ سکتی ہیں, اس کے بعد پھر میں مردوں سے پڑھواؤں گا. سدرا. قاری اچھا ابھی صاحب سدرا جھجک. جو تھی سدرا حسین کہہ رہی تھی ان کی آواز خراب ہو رہی ہے, وہ آج نہیں پڑھ پائیں گے, وہ اچھا چلو معذرت چاہتی جھجک ہیں. رہی ہیں. ادھر عمران صاحب ہیں یا ظفر صاحب, کوئی پڑھ سکتا ہے ایک آیت؟ عمران, ظفر جی صاحب, سر. عامر صاحب, جی ورنہ پھر حسنین صاحب آپ بتائیں. آپ کے سب یہ مانیٹر کے تحت ہیں, کس کو پڑھوانا چاہتے ہیں آپ؟ جلدی, گھبرائیں نہیں, استاد کے سامنے سارے مرض بتا دیتے ہیں جیسے ڈاکٹر کے سامنے. کوئی اینی بڈی پڑھے. جی دیکھیں جی ہمارے ایک ساتھی ہیں ہمدان نام ہے ان کا. یہ ہمدان آپ پڑھیے ذرا. جلدی پڑھوائیے, پھر ٹائم کم ہے. ہاں جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا لو كنا نسمع أو گنہ میں غنہ نعقل کیجئے ما كنا بھائی جان, گنہ میں غنہ کیجئے. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. گڈ. چلیے اس کا انالیسس کیجئے. وقالوا مد أصلي شاباش, لام واو ٹھیک ہے. أصلي لو حرف لين نہیں, كنا حرف لین ہے بس, ٹھیک ہے. ہاں مد نہیں ہے. آگے چلیے. كنا إدغام مع الغنة ہاں کنہ میں غنہ ما بھی ہوگا اور نبر بھی ہوگا. نبر شاید آپ نہ جانتے ہوں یا پڑھ رکھا نبر ہے. نہیں آگے چلیے. ما مد أصلي كنا نبر ادغام مع الغنة. نہیں ادغام نہیں ہے میرے بھیا, ہو گیا وہ ہو گیا. نون مشدد ہے لہذا غنہ ہے. آگے چلیے. نسمعوں میں کوئی خاص بات نہیں ہے, او میں بھی کچھ بات نہیں ہے, ناقلوں میں بھی کچھ نہیں ہے, ما کننا میں پھر. آگے بڑھیے. في مد منفصل جائز. کدھر پہنچ گئے مد منفصل جائز؟ لفظ بتائیے. في أصحاب السعير. اچھا ما کننا چھوڑ دیا. چلیے فی میں, فی اصحاب میں مد منفصل جائز, بالکل صحیح ہے. آگے چلیے. آخر میں وقف ہو جائے گا. نہیں, سعير سعیر میں کیا ہے؟ بہت آسان سا لفظ ہے, بولیے. سعیر. عارض لفظی مدہ جارف سکون. مد عارض. بولیے. مد عارض سکون. جی گڈ. مد عارض بسکون, ٹھیک ہے. جزاک اللہ جناب حمدان صاحب. حمدان. اچھا اینی بڈی, کوئی اور لڑکا, کوئی اور؟ فاطرفو. کون ہے میرے پاس اصل میں نام نہیں ہے. طاہر استاد جی بھائی میں آپ پڑھیں گے. عمران صاحب, عامر صاحب, میرے نام یاد نہیں ہے اصل میں. جی اینی میں بڈی. پڑھتا ہوں ظفر صاحب آئے ہیں. استاد جی جی کوئی. میری آواز. ہاں آپ ڈاکٹر پڑھیے. سکندر صاحب, ڈاکٹر سکندر یا ڈاکٹر جین صاحب ہیں؟ ڈاکٹر سکندر صاحب تو ہیں. چلیے جی ڈاکٹر میری صاحب آواز آ آپ رہی. کو میدان میں لاؤ سامنے, پڑھیں گے. استاد جی کوئی پڑھنے کا ارادہ کر رہے ہیں, بتائیے ان کو پڑھنے دیجیے گا نا. استاد جی کوئی صاحب ہے جو پڑھنے کا ارادہ کر رہے ہیں. کون؟ جی میں عمران. جی عمران صاحب. ہاں ہاں چلو عمران پڑھو, شاباش, چلو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر. شاباش. جی فاعترفوا میں واو مدہ ہے یہاں پہ. جی ٹھیک ہے. بذنبهم زال کے بعد یہ اقلاب ہے. آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے. استاد جی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے.
हेलो सचिन, चलो हम जानने से ज्वाइन कर लें। आप इधर से ज्वाइन करते हैं ना, फिर आप खुद पढ़ लें, ऐसे ज्वाइन कर ले, अपने मोबाइल से करते हैं ना, अगर आपका नाम है। मुझे ये बहुत एडवांस पढ़ रहा है, मुझे तो पढ़ना आता है, मुझे पढ़ तो फिर भी लेता हूँ, ठीक है, वो नहीं पता मुझे टेक्निकलिटी ये क्या क्या चल ठीक है। अभी बताएं। ये तो जी आज अभी की तो क्लास स्क्रीन भी गायब होगी। हेलो। जी एस जी। जी आ रही आवाज आ रही है। हाँ इमरान साहब, कहाँ तक पहुंच गए थे आप? बिजम बिहिम, हाँ शाबाश, पढ़िए। यहाँ पर इकलाब है। हाँ, नून के बाद बा आ रहा है, बिल्कुल सही है, सही है। आगे चलिए। फिर अच्छा, एक मिनट, एक मिनट। एनीबडी, मैं पूछता हूँ, एनीबडी, इक़लाब की अलामत क्या है, निशानी क्या है कुरान में? लेटर बा, जी, हर्फ बा। माँ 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 मीम मीम हाँ मीम। मतलब बा। शाबाश। जो जो लड़कियां बोली हैं मीम, या लड़के, मीम निशानी है। हर्फ बा जो है वो तो फार्मूला है, और मीम जो है वो छोटी सी निशानी है। शाबाश, आगे चलिए। फसो कल। जी उसो कल, ये यहाँ पे इदगाम है। कौन सा फसो कल? इदगाम कामिल है। चलिए आगे। उसके बाद सईर में यहाँ पे या मद्दा है, और हाँ, मुतारिफ अच्छा, अब बिस्सुकून है। मैं फिर लड़कियों में से किसी से दरखास्त करूंगा। सिदरा नहीं पढ़ सकती है, सिदरा अनवर, आप, मैं पढ़ लेता हूं, आप एनालिसिस करेंगी? या सिदरा अनवर नहीं तो सबा, आप पढ़ा रही हैं, पढ़ सकती हैं? मैं पढ़ता हूं। इन्नल्लज़ीना यख्शौना रब्बहुम बिलगैबि लहुम मगफिरतुन व अज्रुन कबीर। लास्ट आयत है, कोई लड़की पढ़ दे, वरना फिर जफर साहब पढ़ेंगे या डॉक्टर सिकंदर जी। चलिए जल्दी, प्लीज, शर्माए नहीं भाई, क्लास है। सिद्रा अनवर, चले मैं रेडी हो पढ़ जाओ। सबा, आप मौजूद हैं? भाई आप लोग को मैंने एक हफ्ता पहले कह दिया था कि रेडी होकर आइएगा। अच्छा चलिए, मर्दों में से कौन पढ़ेगा? एनीबडी? हेलो, हेलो, आवाज आ रही है ना? जी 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 आ रही है आवाज। तो जी भैया जी आ हाँ रही ना आवाज। में जवाब दीजिए, मुझे जी जी चीखना पड़ आवाज आ रहा रही। है। कोई तैयार नहीं एनालिसिस के लिए? जी मैं ही पढ़ देता हूँ, मैं ही पढ़ पढ़ जी देता देता हूँ मैं लेकिन कर देता हूँ। चल जी उस्ताद जी मैं कर दूं। आऊज चले मैं चलिए पढ़ फिर, देता हूँ। चलिए, सारी जिम्मेदारी फिर मॉनिटर के कंधे पर डालिए, और क्या, आपके कंधों पे पड़ती है, पढ़िए। जी ठीक है, देखिए ये इन्नल लजीना, इन्ना के ऊपर जो नून मुशद्दद है, यहाँ पे गुन्ना होगा। यखशौना, शीन जबर वाव, शौ वाव जो है ना ये लीन है। नहीं, खा रब्बहुम, रह गया, खा हुरूफ मुफख्खमात अच्छा, में से है, और जी जी खा दर्जा जो है, है इसका दूसरा। जी जी, दूसरा दर्जा है। जी जी, हाँ, यखशौना रब्बहुम, और यहाँ पे मीम के बाद बा है तो ये यहाँ पे इख्फा शफवी होगा। और बिल रब्बा में गई, नबर होगा। हाँ रब्बा में नबर हो जाएगा, रा रा मुफख्खम हो जाएगी। जी, इसका दर्जा दूसरा दर्जे पे, दूसरे दर्जे पे होगी ये रा जी, मुफख्खम। जी, ठीक है, बिल गैब पे जो है, जब अगर हम वफ करेंगे तो ये मद्दलीन हो जाएगा, मद्दे आले पे शाबाश, सुकून हो बहुत जाएगा। सही, सही आपने स्टैंड लिया है। अगर वक्फ करेंगे तो बदलीन होगा। आगे चलिए। लहुम, लहुम पर जो है ये इदगाम, इदगाम मिसलैन होगा, हाँ ठीक मुतमासिलैन। है, ठीक है। और जी मगफिरतुम पे इदगाम गुन्ना के साथ होगा, इदगाम नाकिस होगा। एक चीज व छोड़ रहे हैं, एक अजरुन, चीज छोड़ रहे हैं। रा जी और गा, गा, गा हुरूफ हाँ जी जी मुफख्खम में गैन, से है, और रा भी हुरूफ मुफख्खम में से है। दर्जा छोड़ दीजिए, चलिए दर्जा माफ किया। आगे चलिए, वह अजरुन कबीर। व अजरुन, जी ये जीम के ऊपर जो है ना कलकला सुगरा होगा, अजरुन कबीर। और ये यहाँ पर जो है ये इख्फा हकीकी होगा, और कबीर पे जब हम वफ करेंगे
तो ये मध्य आरिज सुकून हो जाएगा और रा जो है ये मुरक्कक होगी। गुड गुड, शाबाश, ठीक है। और ये भी बता दीजिए मध्य आरिज में सुकून होगा। हमने जो है यहाँ 6 हरकत की है, 2 4 6 हो सकता है। जज़ाकल्लाह, नॉट बैड। लेकिन थोड़ा सा मुझे शिकायत है अपने दोनों, यानी लड़कियों में भी लड़कों में भी। लड़कियां तो शायद झिझक गई हैं, शर्मा गई हैं, वरना अच्छा करती थी। और मर्दों को भी ये 6 आयत, आइंदा 12 से 18 आयत दूंगा, एनालिसिस कर कर आए। अब मैं ये बंद कर रहा हूं और फार्मूले शुरू करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं इस एडवांस क्लास के फार्मूले बताना चाह रहा हूं। चलिए जनाब हसनैन साहब, आप पढ़िए, आगाज कीजिए। जी जी जी, मेरी आवाज आ रही है ना? बिल्कुल जी जी, आ रही है। जी, तरकीज हरफों को संभाल संभाल कर पढ़ने के जरिए इन गलतियों से बचना। ये गलतियां आगे ये स्क्रीन जो है ना वो है, हराम है। जी। जी जी, तो यहां से हम फार्मूला शुरू कर रहे हैं तरकीज से। तरकीज के बारे में बार बार इम्तिहान में भी आएगा और तरकीज बताया जा रहा है कि हरफों को संभाल संभाल कर पढ़ना। कुछ गलतियां ऐसी हैं जो बिल्कुल हराम हैं, यानी उनको अगर जानबूझकर करेंगे तो गुनाह भी होगा, और जानबूझकर नहीं करेंगे तब भी वो हराम है। थोड़ा बहुत जो लड़कियां और लड़के, बहुत से लोग उर्दू नहीं जानते, उनके लिए मैंने ये अंग्रेजी में भी थोड़ा सा लिख दिया है। पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद ही पढ़ लीजिएगा। बहरहाल तरकीज़ का मतलब यह है कि गलतियों से संभाल संभाल कर पढ़ेंगे तो गलतियों से बचा जाएगा। छोटी छोटी सी बातें हैं, वो आप पढ़ते जाइए, मैं बताता जाऊंगा। पढ़िए पढ़िए जनाब। जी, इन दोनों लहन से बचने के लिए तरकीज किया जाए। हाँ आखिर जी, किरत मजहूला, हाँ ये बड़ी गलती। हरकत को हरूफ के मुताबिक माइल ना करना। बस रुक जाइए। देखिए एक ये खास कुरान की वो है इस्तिलाह कि मजहूला और मारूफा, और हमारे यहाँ बरसगीर में, हिंदुस्तान पाकिस्तान में मजहूल ही पढ़ते हैं। और कहते हैं कि इसमें कौन सा गुनाह की बात है। गुनाह तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। है पढ़ दिया हमने या दो पढ़ दिया, पेश तो पढ़ा हमने नहीं। पेश को वाव की तरफ मायल करके पढ़ेंगे, जेर को या की तरफ मायल करके पढ़ेंगे, वरना ये किराते मजहूला कहलाती है। इसीलिए कहा गया कि संभाल संभाल कर पढ़ा जाए। तो अगर इम्तिहान में आए किराते मजहूला क्या है तो बता दीजिएगा कि हरकात को हुरूफ के मुताबिक पढ़ना। अल्हम्दु दू, अल्हम्दु लिल्लाही ही, अल्हम्दु लिल्लाही। आप लोग मेरे कहने पर कहिए, सब लोग कहिए, ताकि पक्का हो जाए। बिल्कुल बच्चों की तरह कहिए जैसे बच्चे कहते हैं, अल्हम्दु लिल्लाही। हाँ, दो मत कहिए, मैंने आवाज सुनी इफ्तिखार साहब की, अल्हम्दो कह रहे हैं, दो गलत है। अल्हम्दु लिल्लाही। गुड, अब सही है। नीचे पढ़िए हसनैन साहब, तकरीर पढ़िए। ये अभी स्क्रीन स्क्रीन जरा ताहिर साहब ऊपर करें जरा। हाँ, उसके नहीं सर जी, आप उससे आप कीजिएगा सर। मैं वो नहीं हूँ, एडमिन नहीं हूँ मैं भी। मैं बना देता हूं आपको। चलिए चलिए, मैं पढ़ देता हूं इतने, और बना भी रहा हूं मैं आपको होस्ट। जी, तकरीर। तकरीर का मतलब यह है कि आप रा को मुकर्रर नहीं करेंगे, यानी आप ये नहीं कहेंगे कि अर्रहमान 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 नहीं कहेंगे, बल्कि आप पढ़ेंगे अर्रहमान अर्रहीम। जरा सब लोग पढ़िए, और ताहिर साहब आप काम पे आ जाइए, मैंने होस्ट बना दिया। तो सर जी वो साहब ने अपने जफर साहब को बना दिया। जी, जफर साहब को बना दिया। अर्रहमानिर्रहीम। हाँ गुड। अर नहीं कहेंगे, ठीक है, समझ में आ गया। जी जी सर। अच्छा, अब ऐसा करते हैं, कोई नहीं पढ़ेगा, मैं खुद पढ़ूंगा, क्योंकि पढ़ने में बार बार कहना पड़ रहा है, बताना पड़ रहा है, उसमें मुश्किल पेश आ रही है और सबक नहीं हो पा रहा है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी तक जो बताया गया है वो क़िरात मजहूला बताया गया। क़िरात मजहूला जो है वो बिल्कुल जायज़ नहीं है, हराम है, और अगर जान कर कोई करेगा तो गुनाह भी होगा। अगली चीज़ बताई गई, अगली चीज़ बताई गई है तकरीर,
یعنی را کا اگر تکرار کریں گے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ اس کے بعد اب میں خود پڑھ رہا ہوں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں کہ غنہ اگر کسی نے زیادہ کر دیا، جو کہ عام طور پر قاری بننے کے لیے لوگ کرتے ہیں، یا غنہ اگر کم کر دیتے ہیں، ان کے نام موجود ہیں یہاں لکھے ہوئے، یا قلقلے کے درجات کم کر دیتے ہیں، یا کبھی کبھی آواز پلٹ کر آ جاتی ہے، یہ خاص طور سے اسپیکر میں ہوتا ہے، کبھی کبھی صفت حمز جو ہے اس کو زیادہ کر دیتے ہیں، یعنی تحمیز کہلاتا ہے وہ، کہ سانس پھینک رہے ہیں۔ میں مثال دے کے بتاتا ہوں، جیسے کہ الحمدللہ، تو یہاں سانس پھول جاتا ہے، یہ بھی حرام ہے۔ اسی طریقے سے بہت تیز پڑھ دینا، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ حرکت کو بالکل حذف کر دینا، ہما کہتے ہیں مشدد کو، یعنی تشدید کی جگہ آپ تخفیف کر دیں۔ اسی طریقے سے حمزے کی جگہ عین، یہ ہمارے یہاں نہیں ہوتا ہے، یہ مصر وغیرہ میں ہوتا ہے۔ اب آئیے دوسری چیز، اب کوئی نہیں پڑھے گا، میں خود پڑھ دیتا ہوں، تھک جاؤں گا کوئی بات نہیں۔ تحذیر، دیکھیے ترکیز میں آواز سنبھالی، وہ لفظ سنبھالے جاتے ہیں۔ تحذیر میں کیا ہے کہ لہجہ اور آواز اور لفظوں کی غلطیاں ہیں، اس سے بچا جاتا ہے۔ یہ غلطیاں بھی حرام ہیں۔ طاہر بھائی ریکارڈ ہو رہا ہے؟ جی جی، ہو رہا ہے۔ جی، اب یہ کیسی غلطیاں ہیں؟ یہ آپ لوگوں سے تو نہیں، لیکن اسٹیج پہ جانے والے بہت کرتے ہیں، آواز کو نچا نچا کر پڑھتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور پبلک واہ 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 کرتی ہے۔ یہ غلط ہے، ناجائز ہے، ترقیص کہلاتا ہے۔ گانے کی طرح گھمائیں یا آواز کو گھمائیں، یہ دونوں جو ہے ناجائز ہیں۔ اسی طریقے سے کبھی کبھی آواز جو ہے وہ کپ کپا کر پڑھی جاتی ہے، وہ بھی ناجائز ہے۔ آواز ناک میں لے کر جائیں، میں نے سب کی مثال ابھی دے دی، وہ بھی ناجائز ہے۔ یہاں ترکیز نہیں، تحذیر ہوگا۔ اسی طریقے سے آواز کو چبا چبا کر، بعض لوگ ایسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ آواز کو چبا چبا کر بتانا ہوتا ہے، یا پھسلا کر، یہ سب کے سب جو ہیں وہ حرام ہیں۔ یہاں کچھ جگہ تحذیر، کچھ جگہ جو ہے وہ ترکیز ہوگا۔ اب اصل چیز پر ہم آتے ہیں، جو اصل فارمولے ہیں۔ لحن ادا کی جو مزید غلطیاں ہیں، ان کی ٹرمنالوجی جو ہے آپ لوگ کو یاد کرنی ہے۔ ٹرمنالوجی جو ہے، اصطلاحی جو فارمولے ہیں، وہ ذرا مشکل ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ کو آج پڑھایا جائے گا تقطیع اور قطع۔ تقطیع اور قطع یہ کیا ہے، میں خود پڑھ دیتا ہوں، اور اگر آسانی سے کوئی پڑھ سکتا ہے تو پڑھ سکتا ہے۔ قطع اور تقطیع یہ 7 چیزیں ہیں۔ تقطیع میں جو ہیں وہ 3 چیزیں ہیں، تینوں ناجائز، اور قطع میں 2 جائز ہیں اور 2 ناجائز ہیں۔ ہیلو، سمجھ میں آ رہا ہے؟ جی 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 میں بتاتا جاؤں گا، فکر مت کریں۔ جی جی، آ رہا ہے۔ آ رہا ہے؟ اب جی آئیے آ سب گیا۔ سے پہلے اور سب سے اہم فارمولا، اس کا نام ہے قطع۔ قطع معنی آتا ہے کٹنگ، کاٹ دینا، اور تقطیع معنی بھی کاٹنے کے آتے ہیں، لیکن اس میں ریزہ ریزہ کرنا۔ اور قطع کے معنی آتے ہیں کہ کاٹ دینا۔ کیا؟ اب میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ مجلس بدل دے پڑھتے پڑھتے، پڑھتے پڑھتے، مجلس یہ عربی کا لفظ ہے، اس کو انگلش میں سمجھاتا ہوں، سچویشن بدل دیں۔ مثال کے طور پہ آپ پڑھ رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد آپ نے کیا کیا، آپ قرآن بند کر کے چلے گئے، کہیں گھر چلے گئے، یا قرآن نہیں بھی بند کیا، پانی وانی پینے لگے، یا باتوں میں لگ گئے، اس کو کہتے ہیں قطع کرنا۔ یہ میں نے شروع میں بھی لوگوں کو سمجھایا تھا۔ ایک ہوتا ہے وقف کرنا، وقف کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سانس توڑ دو، لیکن قرآن بند کر کے، یعنی سچویشن نہ بدلو۔ تو قطع کی جو ہیں وہ 4 قسمیں، میں پہلے قطع پڑھا دیتا ہوں، بعد میں جو ہے وہ میں تقطیع پڑھاتا ہوں۔ واقعی میں تھک گیا ہوں، کوئی لڑکی پڑھ دے یا لڑکا پڑھ دے، یہ قطع پڑھے تو۔ بھائی صاحب میں پڑھتی ہوں، آپ بہت تھک رہے ہیں۔ ہاں واقعی تھک گیا ہوں، پڑھو ڈاکٹر صاحب۔ قطع، پڑھتے پڑھتے مجلس، سچویشن بدل دینا۔ اس کی 4 قسمیں ہیں، 2 جائز، 2 ناجائز۔ ہاں، قطع جملی ناجائز، قطع لفظی ناجائز، قطع حکمی جائز، قطع معنوی جائز۔ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحبہ، تھوڑا سا مجھے یعنی
रेस्ट मिला। समझा नहीं। कता का मतलब ये है, वक्फ का तो मतलब आप समझ गए, कता का मतलब ये है कि आप यानी सिचुएशन बदल के कहीं चले जाएं। अब इसकी जो 4 किस्में हैं, उससे पहले मैं कुछ आपको समझाना चाहता हूं। हर जबान की अदबी फसाहत, बलागत, उरूज। फसाहत, छोड़ दे इलोक्वेंस। छोड़ दे छोड़ दे, ये नीचे जो है वो पढ़िए, उरूज में। ओके, में ये 4 चीजें अहमियत रखती हैं। जुमले का दूसरे जुमले से ग्रामर का ताल्लुक। नंबर 2, माने यानी मतलब का ताल्लुक। नंबर 3, मौजू यानी टॉपिक का ताल्लुक। नंबर 4, मरकजी मौजू यानी थीम का ताल्लुक। शुक्रिया, जजाकल्ला डॉक्टर साहबा, आपने मेरी काफ़ी हेल्प कर दी। ये थोड़ी सी मुकदमा है, दिबाचा है, इसको मर्द भी समझ लें और तमाम हजरात समझ लें। हर जुबान में, हर लैंग्वेज में, अगर आप शेक्सपियर के ड्रामे पढ़ेंगे तभी भी आपको ये लिटरेरी चीज़ आएगी। लेकिन जो लिटरेचर जानते हैं, अब डॉक्टर साहबा ने तो पीएचडी कर रखी है, ठीक है, आपके लिए तो लिटरेचर है, रमशा साहबा के लिए भी है, मर्दों का मुझे मालूम नहीं किसने लिटरेचर में ये काम कर रखा है। उसको उर्दू में फसाहत, बलागत और उरूज कहते हैं। फसाहत की मैंने थोड़ी सी लेफ्ट साइड तशरीह भी कर दी है, यानी अल्फाज बिल्कुल शाइस्ता और आम फहम हो। बलागत यानी माना मौसर हों, और कुरान में ये चीज़ें बहुत अहम हैं। और उरूज का मतलब ये है कि अशार बनाने का एक बाकायदा वो होता है कि शेरों के क्या वज़न है। इसको आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, यानी एलिक्वेंस जो है ये फसाहत है, रेटोरिक जो है ये बलागत है, और इसी तरीके से उरूज है। हो सकता है मेरा प्रोनाउंसिएशन गलत भी हो या सही हो, बहरहाल ये एक लैंग्वेज के लिए ज़रूरी चीज़ें जो हैं, ये एक तरीक़े का कह लीजिए एक फन है या एक सब्जेक्ट है। यूँ समझ लीजिए बहुत आसान आम फहम लफ्ज़ों में कि जैसे क़िरात करने के लिए तजवीद का एक सब्जेक्ट है, ऐसे ही उर्दू लिटरेचर हो या अरबी हो या इंग्लिश हो, उस लिटरेचर में ये चीज़ें ज़रूर काम देती हैं। फसाहत, बलागत, उरूज यानी एलिक्वेंस, रेटोरिक वगैरह जो है ये काम देती हैं। और वो क्या हैं? वो ये हैं कि बिल्कुल उसमें 4 चीज़ों का होना ज़रूरी है। और कुरान में आप लोगों ने कंप्यूटर में भी डाल के देखा, कहीं एक जर्रा बराबर भी गलती नहीं आई। ग्रामर का भी ताल्लुक, माना का ताल्लुक, टॉपिक का ताल्लुक और मरकजी मौजू यानी थीम का भी ताल्लुक होता है। अब यहां से डॉक्टर साहबा आप ही पढ़ लीजिए, ये ताल्लुक क्या है, जरा पढ़ लीजिए तो फिर मैं आगे समझाता ताल्लुक हूँ। का खुलासा, हाँ, हर जुमले का दूसरे जुमले से 3 या 4 तरह का ताल्लुक होता है। ग्रामर का ताल्लुक, जैसे अलहम्दु यानी फाइल, सब्जेक्ट नहीं मालूम है, किसकी हमद है। बस रुक जाइए डॉक्टर मा साहबा। ताल्लुक है यानी हमने हमने कुरान उठाया और पढ़ा अलहम्दु, और अलहम्दु कहकर अब हमने क्या किया, कुरान बंद करके घर चले गए। तो ये बताइए, अलहम्दु तारीफ किसकी तारीफ कर रही हैं आप? इसका सब्जेक्ट नहीं मालूम, इसका फाइल नहीं मालूम, किसकी तारीफ हो रही है? तो ये ग्रामर का ताल्लुक है, यानी मुब्तदा जिसे हम कहते हैं इंग्लिश उसमें है सब्जेक्ट, और प्रेडिकेट नहीं मालूम, इंग्लिश में कहते हैं। अरबी में आप लोग जानती हैं, मर्द भी और औरत भी, कि मुब्तदा और खबर गायब है। तो ऐसी जगह अगर आप कता करेंगी, वक्फ नहीं कता करेंगी, तो ये बिल्कुल नाजायज होगा। वक्फ भी यहाँ नाजायज है। दूसरा, चलो बेटे। माने का ताल्लुक, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह यानी माने मुकम्मल नहीं है, यानी अल्लाह जो रब्बुल आलमीन है। हाँ, यानी यहाँ लफ्ज का मतलब है, ग्रामर का तो ताल्लुक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ, यहाँ सब्जेक्ट भी है प्रेडिकेट भी है दोनों। लेकिन आगे अगले जो चीज़ आ रही है किसके लिए है? ये अल्लाह जो है कौन है? अल्लाह के आगे आ रहा है रहमान रहीम रब्बुल आलमीन वगैरह वगैरह, ये सब नहीं है। तो लिहाजा माने का अगर ताल्लुक नहीं तो आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अगर आप कता करके चली जाएं या चले जाएं तो ये भी ठीक नहीं है। अगला चलिए, तीसरा। टॉपिक का ताल्लुक, जैसे ईदिना अस्सरात अल मुस्तकीम, यहाँ कुछ टॉपिक मुकम्मल होता है। बस रुक जाइए, यानी हमने कह दिए इहदी, इहदी माना तो मालूम है हिदायत दें। आगे हमने कहा इहदी ना, यहां पर हम कुरान बंद करके चले गए, या इहदिना सिरात पर हम चले गए। माना तो सही हो गए कि हमें
راستے کی ہدایت دے. ارے کون سے راستے کی ہدایت دے؟ المستقیم، کوالٹی بھی آ رہی ہے سیدھے راستے کی. تو یہاں آدھا ٹاپک مکمل ہوا، آدھا نہیں ہوا. یہاں آپ قطع یہاں بھی نہیں کریں گے. نیچے چلو. کبھی کبھی مرکزی مضمون یعنی تھیم کا بھی تعلق ہوتا ہے، اس کی مثال آئندہ آئے گی. ہاں تھیم یعنی کبھی کبھی پورے تھیم کا مرکزی مضمون کا تعلق ہوتا. اب یہاں سے فارمولے شروع ہو گئے ہیں. یہ 4 طریقے ہیں قطع کے. اگر تم تھک گئی ہو تو کوئی اور پڑھ لے. نہیں قاری صاحب میں نہیں تھکی. چلو تو پھر شاباش تم ہی پڑھو. پڑھو. ہیلو ہیلو ہیلو. قطع جملی یہ ہاں ناجائز ہے. ہاں ایسے جملے پر مجلس بدل دینا جہاں جملے کا ٹاپک یعنی موضوع مکمل نہ ہو، حالانکہ لفظاً معناً جملہ مکمل ہے، اس لیے یہاں وقف تو ہو سکتا ہے مگر قطع نہیں ہو سکتا. جیسے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نماز میں سستی کرتے ہیں ان کے لیے تباہی ہے. بس رک جائیے رک جائیے. یہاں آپ لوگ ذرا دھیان سے سمجھ لیجئے. دیکھیے فوائل للمصلین کہہ کر آپ رک تو سکتے ہیں، وقف کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ قرآن بند کر کے چلے گئے، سچویشن بدل دی، اس کو کہتے ہیں قطع. تو ابھی تک آپ لوگوں نے پڑھا تھا قطع، لیکن قطع کی کون سی قسم ہے یہ آپ کے سوال میں آئے گا. یہ قطع جملی ہے. جملہ کہتے ہیں سینٹنس کو، یعنی ایک سینٹنس پر آپ نے قطع کر دیا. ڈونٹ ریڈ دا سیکنڈ سینٹنس، اوپر میں نے لکھ بھی دیا ہے. دوسرا سینٹنس آپ نے پڑھا نہیں. فویل للمصلین، اس کے عربی میں کیا معنی ہے؟ تباہی ہو، تباہی ہو، جہنم کی آگ ہو نمازیوں کے لیے. کیا یہ جملہ صحیح ہے؟ ہاں نہ میں جواب دیجئے. نہیں ہاں یعنی مطلب یہ ڈاکٹر جملہ صاحبہ تو صحیح نہیں ہے. آپ نے سب کی نمائندگی شروع کر دی، ماشاءاللہ مردوں کی بھی. چلے سوری معاف کر ہاں دیجیے. کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں، کوئی حرج نہیں. فوائل للمصلین، تباہی ہو نمازیوں کے لیے. یہاں جملہ پورا نہیں ہوا، ٹاپک پورا نہیں ہوا، تو آپ وقف تو کر لیجئے لیکن قطع نہیں ہوگا. قطع ہوگا پورا یہ جملہ کر کے. الذین هم عن صلاتهم ساہون، ان لوگوں کے لیے تباہی ہے جو نماز میں سستی برتتے ہیں، غفلت برتتے ہیں. ہیلو، سب کے سمجھ میں آ گیا؟ پلیز مرد حضرات کم سے کم ہاں نہ جواب دیجئے. افتخار صاحب آپ کہیے. جی آ رہے ہیں. جی کلیئر ہے. مائک کھول کے جواب دیجئے. سمجھ میں آیا؟ نمبر میں آ گیا. جی عمران صاحب آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں؟ جی ہاں جی کیجئے، ریپیٹ کیجئے. قطع جملی یہ ناجائز ہے. جی آواز آ رہی ہے؟ اچھا میں بعد میں ریپیٹ کراتا ہوں، ابھی سب گڑبڑ ہو رہا ہے، سب کی آوازیں کھلی ہوئی ہیں. اب سب لوگ مائک بند کر دیں، مائک بند کر دیں. شاباش. ڈاکٹر صاحبہ، طیبہ صاحب آپ پڑھیے. جی قاری صاحب میں آپ لوگ مائک بند کر دیں، صرف ڈاکٹر طیبہ آپ کھولیں گے مائک. پڑھیے ڈاکٹر صاحبہ. کلو من علیہ فان ویبقی وجہ ربک، ہر چیز جو زمین پر ہے وہ فانی ہے سوائے آپ کے رب کی ہستی کے. پلیز پلیز قاری صاحب پلیز کسی کا مائک مائک بند کھولا کیجیے، ہوا ہے آوازیں جو آ رہی ہیں. ریپیٹ ہو رہی ہے آواز. پلیز مائک بند کر دیجیے سب. پلیز مائک بند کریں سب لوگ. سر جہانگیر صاحب آپ کا مائک بند کیجیے گا. جناب جہانگیر صاحب. وعلیکم. جی وعلیکم السلام استاد جی. استاد جی ذرا مائک بند کر دیجیے اپنا پلیز. میرا جی جہانگیر صاحب آپ جی سوری جی ادھر ہے مجھے پتا اچھا جہانگیر صاحب آپ کی شخصیت ہے اس لیے میں وعلیکم السلام کر رہا ہوں، ورنہ اچھا جزاک اللہ خیرہ. ٹھیک ہے تو غور سے سنیے. ڈاکٹر صاحبہ، ڈاکٹر طیبہ صاحبہ پھر سے پڑھیے آپ. قاری صاحب کلو من علیہا، کلو من علیہ فان ویبقی وجہ ربک، ہر ہاں چیز جو زمین پر ہے وہ فانی ہے
سوائے آپ کے رب کی ہستی کے۔ بس رک جائیے، اب یہ سورہ رحمان کی آیت ہے، آپ لوگ کو معلوم ہے کہ ہر شے جو زمین پر ہے یا اس یونیورس میں ہے وہ کیا ہے؟ فانی ہے۔ اب یہ کہہ کر اگر آپ قرآن مجید بند کر کے چلے جاتے ہیں، یعنی قطع کرتے، میری آواز ٹکرا رہی ہے، کہیں کہیں کسی کا قاری صاحب مائک کھلا مائک ہوا آن ہے نا، آپ نے مائک آن کیے تو ریپیٹ ہو کر آ رہی ہے۔ ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ آپ پہلے یہ دیکھیے، آپ کی لڑکیوں میں تو کسی کا مائک نہیں کھلا ہوا ہے۔ نہیں استاد جہانگیر صاحب، استاد جہانگیر صاحب، استاد جی جہانگیر جی صاحب آپ ذرا جی مائک بند کر جناب۔ میں ابھی لیو ہو جاتا، میرے کو پتہ نہیں چل رہا کہاں سے ہو رہی ہے بات۔ اچھا اچھا ایک حسنین صاحب سے بولیں کہ بعد میں بات کریں مجھ سے، میں وہ کر رہا ہوں۔ جی جی سوری جہانگیر بھائی، کوئی بہت ضروری بات ہے تو میں حاضر ہوں۔ سوری، آپ کا اعزاز ہے، آپ کا عزت ہے، آپ تشریف لائے، بہت بڑی مہربانی آپ کی۔ نہیں استاد چلے گئے، وہ چلے گئے ابھی اچھا، آپ کا۔ ہاں، ہمارے سب سے پرانے استاد ہیں جی۔ تو دیکھیے، کل من علیہ فان، ہر چیز جو اس یونیورس میں ہے وہ فنا ہو جائے گی۔ یہ کہہ کر اگر آپ قرآن بند کر کے چلے جاتے ہیں تو معنی صحیح ہوں گے یا نہیں؟ مردوں میں سے کوئی جواب دے، صحیح ہوں گے؟ نہیں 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 نہیں، ہاں، صحیح نہیں ہوں۔ کیونکہ آگے آ رہا ہے وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ، اور آپ کے رب کی جو ہستی ہے وہی پھر باقی رہے گی۔ تو لہذا یہاں ہم قطع نہیں کر سکتے ہیں۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ہیلو، جی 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 آ رہا ہے۔ چلیے اگلا پڑھیے۔ جی اب تو کوئی مرد پڑھ دے بھائی، قطع لفظی جائز نہیں، بہت آسان ہے۔ جی حسنین میں صاحب پڑھتا ہوں۔ پڑھیے آپ، تھوڑا جی سا جی جی، یہ ڈاکٹر دیکھیے صاحب آپ ریسٹ لے لیں۔ قطع لفظی جائز نہیں۔ ہاں، لفظاً، جی لفظاً جملہ مکمل ہو مگر معنی نہیں، یہاں وقف کر کے بھی رجوع کرنا، لوٹانا ہوگا، جبکہ قطع بالکل نہیں کر سکتے۔ ہاں، الحمدللہ پڑھا اور مجلس بدل دی، رب العالمین نہیں پڑھا۔ ہاں، یہ اس کی مثال میں ابھی پہلے ہی اوپر ہی دے چکا ہوں۔ یہ لفظوں جی کا جی معاملہ ہے، یعنی گرامر کا معاملہ۔ آپ نے الحمدللہ گرامر کے ساتھ، اللہ جو ہے گرامر کے حساب سے، آپ لوگ سب پڑھے لکھے ہیں، میں بتا دوں، گرامر کے حساب سے اللہ موصوف اور رب العالمین اس کی صفت یعنی کوالٹی ہے۔ تو جب تک پورے موصوف صفت سے مل کر ہی سینٹنس بنتا ہے، سینٹنس نہیں بنے گا تو یہاں قطع جو ہے وہ ناجائز ہوگا، اس کو کہلاتا ہے قطع لفظی۔ اگلے آئیے، کوئی اور صحابہ پڑھیں۔ ظفر صاحب آپ پڑھیے قطع معنوی۔ ہیلو ظفر صاحب۔ عمران صاحب آپ پڑھیے۔ ظفر صاحب ہیں تو پڑھیں۔ جی ہوں میں، جی استاد جی کیا پڑھوں؟ اوپر جو لکھا ہے قطع معنوی۔ اچھا، قطع معنوی ہے۔ جی، یہاں وقف قطن دونوں جائز، کیونکہ یہاں لفظاً معنی اور موضوع ٹاپک مکمل ہو جاتا ہے، ہاں، مگر مرکزی مضمون گزشتہ آیت سے ملا ہوا ہے۔ مثلاً آگے ہے، مثال آگے ہے۔ ہاں مثال آگے، اس میں اب یہ کوئی نہیں پڑھے گا، میں خود پڑھ دیتا ہوں۔ قطع اس میں دکھ معنی نہیں کی رہا۔ مثال سمجھ لیجئے، دس از دا ویری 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 امپورٹنٹ۔ پہلے پارہ ہے، پہلے پارہ کا جہاں دوسرا رکوع ختم ہوتا ہے وہاں پر آپ قطع کر سکتے ہیں۔ نیچے دیکھیے ہرے رنگ میں جو ہے، پہلے پارے کا دوسرا رکوع یہاں پر ختم ہوتا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ یہ میں خود پڑھ رہا ہوں، سمجھ لیجئے۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں پر انسانوں کی 3 قسمیں اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں اور ان پر ٹاپک مکمل ہوتا ہے۔ کیا بتائی ہیں انسانوں کی 3 قسمیں؟ یہ جو ہرا والا میں پڑھ دیتا ہوں۔ پہلی قسم یہ بتائی ہے، الذین یؤمنون بالغیب، یؤمنون بالغیب سے لے کے اولئک هم المفلحون، یہ مومن حضرات جو ہیں یہ فلاح پانے والے ہیں۔ یہ پہلا رکوع یہاں پر جو ہے، پہلے رکوع کی 5 آیتیں جو ہیں وہ ختم ہوتی ہیں، انسان کی پہلی قسم۔ دوسری قسم ہے 2 آیتوں میں، ان الذین کفروا سے عذاب عظیم، جنہیں جو کافر لوگ ہیں ان پر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی۔ یہ یہاں پر ایک پورا پہلا رکوع ختم ہو جاتا ہے۔
اس کے بعد دوسرا رکوع جو ہے یہاں سے شروع ہوتا ہے. آپ لوگ دیکھ لیجئے گا, اور یہی میں نے کہا تھا پڑھ کر آئیے گا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ, اس میں لکھا نہیں ہے لیکن میں پڑھ کے بتا رہا ہوں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ, اور اللہ تعالیٰ نے کہا یہ مومن نہیں ہیں. کیا ہیں؟ منافق ہیں. پورا ایک رکوع ہے آیت نمبر 20 تک, ان اللہ علی کل شیء قدیر پر یہ آیت نمبر 20 ختم ہوتی ہے. یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ٹاپک جو ہے وہ ختم ہو گیا. کیا کہ انسان کی 3 قسمیں ہیں, ایک مومن, ایک کافر اور ایک منافق. اور یہ قرآن کس کے لیے؟ مومنین کے لیے, متقین کے لیے. شروع میں بتا دیا گیا تھا لا ریب فیہ ھدی للمتقین. تو یہاں پر آپ جو ہیں قطع کر سکتے ہیں. 2 رکوع پڑھ لینے کے بعد اگر آپ قرآن بن کر کے جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں. لیکن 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 بات سنیے, غور سے سنیے, اور یہ امتحان میں انشاءاللہ آ بھی جائے گا. کچھ علماء نے, علماء کے نام میں بتا دوں, جزری ہیں اور جناب حسنین صاحب آپ لوگ دیکھ بھی لیجئے گا جا کر, اور کچھ شیعہ علماء نے کہا ہے یہاں قطع طولی نہیں کر سکتے, یعنی لمبا قطع نہیں کر سکتے ہیں. لمبا قطع کیا مطلب؟ قرآن بن کر کے چلے گئے اور 1 سال تک آپ نے قرآن اٹھا کے نہیں دیکھا تو یہ غلط ہو جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ کا یعنی یہاں سبجیکٹ چل رہا ہے, جو کہہ لیجئے ایک تھیم چل رہی ہے, وہ ابھی پوری نہیں ہوئی. اور اللہ تعالیٰ کی تھیم کیا ہے؟ وہ یہ چل رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے سب کو. وہ ابھی معاملہ پورا نہیں ہوا, تو اس لیے قطع طولی نہیں ہوگا. یاد رکھیے ٹیکنیکل ورڈز, قطع طولی, طول سے بنائیں, لمبا قطع نہیں ہوگا کچھ علماء کے نزدیک. لیکن حنفیوں کے نزدیک اور بقیہ لوگوں کے نزدیک قطع جائز ہے. دیٹس آل. یہ آخری وہ رہ گیا, سمجھ میں آ گیا سب کے؟ ہیلو جی جی بس یہ مشکل تھا, اب آسان ہے. عمران صاحب اب آپ پڑھیے, آسان ہے اب, جلدی پڑھیے کیونکہ ایک پیج اور رہ رہا ہے. قطع حکمی, ہاں وقت دونوں جائز ہیں. ہاں وقت قطع دونوں مرکزی جائز. مضمون پڑھ جیسے لیجیے. نظریہ ہسٹری, ہاں جی جی, مرکزی مضمون جیسے نظریہ ہسٹری اسٹوری مکمل ہو, جیسے سورہ بقرہ کی آیت ہے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم سے ولا تنفعوها شفاعۃ ولا هم ينصرون. پڑھ لیجیے آیت نمبر 123 تک. بس بہت آسان ہے, یہ بہت آسان ہے. یہ قطع حکمی اگر سوال میں آتا ہے تو بہت آسان ہے. قطع حکمی میں کیا ہوتا ہے؟ یعنی حکم لگایا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی اسٹوری بیان کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی ہسٹری بیان کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی تھیوری بیان کر رہے ہیں, وہاں جا کر ختم ہوتی ہے. اب آپ لوگ سب پڑھے لکھے ہیں, عورتیں بھی اور مرد بھی, سب کے سب پڑھے لکھے ہیں. بنی اسرائیل کا واقعہ, یا بنی اسرائیل یعنی 5ویں رکوع سے شروع ہو کر 14ویں رکوع تک جاتا ہے. آیت نمبر 50 سے لے کر اور آیت نمبر 123 تک چلا جاتا ہے. آخر میں کہا گیا ہے وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. یہاں پر ختم ہوتا ہے بنی اسرائیل کا پورا ایک پارے میں. یہ ہسٹری جو ہے یہ پوری ہوتی ہے. یہاں اب آپ آرام سے قطع بھی کر سکتے ہیں, وقف بھی کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں, کیونکہ مرکزی تھیم بھی یہاں ختم ہو گئی. دیٹس آل. یہ تو تھا آپ کا سبق. اب 2 منٹ کے لیے آپ سے ایک خاص بات بتانے جا رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں بر صغیر میں جو قرآن بنے ہیں اور چھپے ہیں وہ زیادہ تر جو ہیں وہ ایران کے تحت آئے ہیں, فارسی کے تحت آئے ہیں. زیادہ تر اس میں شیعوں نے جو ہے, اہل تشیع حضرات نے اپنا معاملہ رکھا ہے. اسی میں سے ایک کام یہ کیا ہے, صورتوں تو ہیں ہی ہیں, پارے بنا ڈالے, 30 پارے بنا ڈالے, لفظوں کو گن کر 30 پارے بنا ڈالے. دھیان سے سنیے, 15ویں پارے میں ایک لفظ گن کر رکھ دیا, ایک طرف ایک وَلْيَتَلَطَّفْ کہہ دیا, یہاں جو ہے آدھا قرآن ہو گیا. 114 صورتیں جو ہیں
وہ جو لوہے محفوظ پہ لکھی ہوئی ہیں وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی ہیں، لیکن پارے جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں بتائے، اور حضور نے نہیں بتائے، صحابہ نے نہیں بتائے۔ پہلے پارے نہیں ہوتے تھے، یہ ہم لوگوں نے اپنی جانب سے کیے ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ بے شمار جگہ ایسی آ گئیں کہ جہاں پر ہم قطع کر کے گھر چلے جاتے ہیں اور بے وجہ جو ہے حرام کام کرتے ہیں۔ یہاں سے ذرا ڈاکٹر طیبہ صاحبہ دوبارہ آپ یہاں سے پڑھیے قطع قبیح کی، ڈاکٹر طیبہ۔ قطع قبی کی مزید قسمیں جس میں برصغیر شامل ہے۔ برصغیر یعنی ہاں جی، ٹاپک یا تھیم یا دونوں طرح کا تعلق برقرار رہتا ہے، جیسے کہ چوتھے پارے سے 5واں پارہ والمحصنات من النساء آیت محرمات، ٹاپک تھیم دونوں برقرار۔ آپ لوگ کو کئی بار، بس رک جائیں، آپ لوگ کو کئی بار بتا چکا ہوں، پھر سن لیجئے۔ یہ اس کو کہتے ہیں قطع قبیح، یہ قطع بھی ہے اور قبیح ہے، بہت برا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ چوتھا پارے میں آیا ہے محرمات، حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم، یعنی جو محرم اور نامحرم ان کے بارے میں بتایا گیا۔ محرم کے بارے میں بتایا گیا کہ آپ کی مائیں، آپ کی خالائیں، آپ کی پھوپھو وغیرہ جو ہیں وہ آپ کے لیے کیا ہیں؟ محرم ہیں۔ اور ابھی پوری بات نہیں ہوئی، والمحصنات من النساء، یہ جو 5واں پارہ شروع ہوتا ہے اس میں محرمات گنائے جا رہے ہیں، لیکن آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ قرآن بند کر کے گھر چلے جاتے ہیں۔ تراویح میں کیا ہوتا ہے؟ کتنے پارے پڑھے؟ 4 پارے پڑھ لیے، کل کو 5واں پارہ پڑھیں گے۔ قرآن کے موضوع، مرکزی مضمون، قرآن کی تھیم، قرآن کا جو ٹاپک ہے اور تھیم جو ہے وہ آپ قطع کر دیتے ہیں، کاٹ دیتے ہیں۔ جو کوئی جان بوجھ کر کرتا ہے وہ گناہ کرتا ہے، ورنہ حرام کام ہے۔ ہیلو، سمجھ میں آیا سب کے؟ جی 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 استاد۔ یہ ہے ہمارے ہاں کا نقصان، اور میں نے یہ سارے گنائے ہیں۔ بیٹے ڈاکٹر صاحب دوسری پڑھیے آپ، ایک اور 12ویں سے 13واں پارہ ہاں، وما ابریو نفسی ابرئ یوسف کا نفسی، جواب۔ ہاں، یہاں پر حضرت یوسف کا اور ان کا مکالمہ ہو رہا ہے، اور حضرت یوسف ہی کہہ رہے ہیں کہ میرا نفس جو ہے بری ذمہ ہے، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ ابھی بات چل ہی رہی ہے، آدھا جو ہے ادھر ہے، آدھا ادھر ہے، اور ہم جو ہے 12واں پارہ پورا پڑھ کر اور آرام سے قرآن بند کر کے قطع کر کے چلے جاتے ہیں۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ۔ بعض لوگوں نے تو یہاں تک کہا کہ اہل شیعہ حضرات کی یہ سازش ہے کہ گویا کہ وہ بتانا ہی نہیں یہ چاہ رہے ہیں کہ حضرت یوسف جو ہے وہ بری ذمہ ہے، کیونکہ اگر کسی نئے ہونے والے مسلمان نے یا کسی کافر نے یہ سنا، 12واں پارہ تو سنا، 13واں نہیں سنا، تو وہ تو یہی کہے گا کہ ان کے اوپر الزام لگا حضرت یوسف پر۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ یعنی ابھی تھیم ختم نہیں ہو، ٹاپک ختم نہیں ہوا۔ تیسرا پڑھو بیٹے، 21 سے 22واں پارہ وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ اللَّهَ للہ وَرَسُولَهُ، ورسولہ۔ ہاں، للہ یہاں ٹاپک تو ورسولہ، پورا ہو گیا، لیکن تھیم برقرار ہے، یعنی مرکزی مضمون۔ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھو اگر تم کوئی غلط وہ کرو گی تو تمہیں گناہ بھی ملے گا اور ڈبل گناہ ملے گا۔ اور اگلے پارے میں آ رہا ہے وَمَن يَقْنُتْ، اور جو متقی ہو جائیں گے، جو اچھے ہوں گے، ان کا کیا ہوگا؟ وہ ان کو ڈبل اجر بھی ملے گا۔ تو یہ سازش نہیں ہے کیا؟ آپ غور کریں، ہم نے 21واں پارہ ختم کر کے کہہ دیا بھائی جائیں چھٹی۔ خدا نہ خواستہ کوئی نیا سننے والا ہو تو وہ تو یہ کہے گا ازواج مطہرات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا زبردست ڈانٹا ہے اور کہا کہ جو ہے وہ تمہیں ڈبل گناہ ملے گا۔ اور ہوا ایسا، بہت سے اہل شیعہ نے آدھی آیت لے کر، آیت کا آدھا حصہ لے کر کہ سنا دیا کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ڈانٹا ہے۔ اگلی آیت جو آ رہی وَمَن يَقْنُتْ، یعنی 22ویں پارے کی، وہ چھوٹ گئی، قطع ہو گیا۔ اب کسی نے پڑھی، کسی نے نہیں پڑھی۔ ہمارے خیال میں وقت ختم ہو رہا ہے۔ اچھا دیکھیے، اب آپ کے لیے میں یہ ہوم ورک دے رہا ہوں، 26واں پارہ سے 27واں پارہ، 22 سے 23واں پارہ، اور سورہ ہود کا اور سورہ ہجر کا آپ لوگ خود پڑھ کر آئیں گی اور آئیں گے۔ اس میں سورہ ہجر میں تو یہ ہے کہ ایک ہی آیت، اس کے بعد 14واں پارہ شروع ہوتا ہے۔ سورہ ہود میں بھی یہی ہے کہ 13واں پارہ اور فوراً سورہ شروع ہو جاتی ہے، اور اس کا مفہوم جو ہے
जैसे कि 26वें पारे में हजरत इब्राहिम से फरिश्तों की बातचीत हुई, यही मैंने कहा था कि मैं इसको समझाने में अगर लग जाऊंगा बैकग्राउंड में तो टाइम खत्म हो जाएगा। लिहाजा सॉरी, 2 मिनट रह गए हैं, मैं आपको दूसरी चीज पढ़ा देता हूं, लेकिन ये आपको पढ़कर आना होगा सबको। अब जरा जल्दी जल्दी पढ़ दीजिए, डॉक्टर साहब आप ही पढ़ दीजिए, चलिए खलास। तख्ती टुकड़े टुकड़े करके पढ़ना, हुर्फों को काट काट कर पढ़ना ये हराम है। हाँ शाबाश, पढ़ो पढ़ो, पढ़ते जाओ। तख्ती एराबी हाँ ये हरकात ये सब नाजायज। आसान सबक है, ये पढ़िए। या अय्युहल मुद्दस्सिर को मुदस्सिर, या अय्युहल मुजम्मिल को मुजम्मिल, अर्रहमान को अर्रहमान पढ़ना, गोया एक हरकत काट दी। ये मैं पहले भी बता चुका हूं, अब फिर समझ लीजिए इसको, इसका नाम याद कर लीजिए, तख्ती एराबी। एराबी यानी हरकत काट दी। आम तौर पर हम लोग होते हैं, मुदस्सिर भाई आ गए, मुजम्मिल भाई आ गए, अरे क्या है मुद्दस्सिर, आपने उसकी तशदीद जो है खत्म कर दी, यहाँ हमहमा कर दिया आपने, और तख्ती एराबी भी हो गई। समझ में आ गया होगा, आसान है। अगला पढ़िए। तख्ती हरफी नाजायज अलकारिआ से अलकारिआ, वस्तगफुरू से वस्तगफुरू, साला साइलुन से साला साइलुन। हाँ ये आम तौर पर लोग करते हैं, हुफाज भी कर देते हैं, अलकारिया की जगह क्या पढ़ते हैं, अलकारिया। और मैं तो एक और नई बात बता रहा हूं जो आप लोग को अच्छी तरह मालूम भी है, फिर बता रहा हूं। जितना ये चैटिंग करते हैं, जितना ये मोबाइल पर होते हैं, ये अलकारिया जरा लिखे दिखाइए मुझे कैसे लिखते हैं। आखिर में अलकारिया, ज्यादा से ज्यादा डबल ए बना देंगे। एच कोई बनाता है? अलकारिया कोई नहीं लिखता। अलकारिया बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि नजमा, नजमा कोई नहीं लिखता, नजमा अलिफ लिख देते हैं। ये साजिश है हमारे खिलाफ कि हमारे मोबाइलों में जो है उर्दू और फारसी अरबी मौजूद है, लेकिन हम उसको यूज नहीं करते हैं। चाहें तो हम लोग निकाल के यूज कर सकते हैं, लेकिन नहीं करते हैं, नहीं करते हैं। उसका नतीजा ये है कि तख्ती हरफी कुरान में भी करते हैं और अपनी जुबान में भी करते हैं। आखिरी रह गया बेटा, ये भी पढ़ लो। तख्ती लफ्जी नाजायज, लफ्ज को तोड़ तोड़ कर पढ़ना, जैसे अलहम्दु को अलहम्दु, हाँ या ताखिलून को ताखिलू, देखिए, मतलब एक तो वो ताखिलू बच्चा से है नून। जो बेचारा पढ़ना नहीं जानता या लुकनत आती है, लेकिन अगर कोई जानबूझकर ऐसा पढ़े ताक़ीलून, तो जानबूझकर पढ़ेगा तो बहरहाल ये नाजायज है। ये बहुत कम होता है, हमारे यहाँ भी तो खैर कम ही होता है सिवाय बच्चों के। इसे तख्ती लफ्जी कहते हैं। तो आज का सबक कता था, फिर समझिए समरी। कता की 4 किस्में हैं, कता जुमली है, कता लफ्जी है, और इसी तरीके से 2 नाजायज हैं, 2 जायज़ हैं। और तख्ती है, तख्ती तीनों जो हैं वो नाजायज हैं, यानी हरफों को तोड़कर पढ़ना। यहाँ तक आपका आज का सबक हो गया। जो होमवर्क दिया है, होमवर्क वही है जो हमारे यहाँ बुराइयाँ चलती हैं, यानी पारों में कता किया जाता है। तो आज का अहम तरीन सबक कता का था। और कता के माने क्या हैं एक बार फिर समझ लीजिए, सिचुएशन बदल देना। और अभी माना हो सकता है माना मौजूद हो सकता है ग्रामर सही हो, लेकिन थीम या टॉपिक का जो है वो अभी बरकरार रहना है। थीम या टॉपिक बरकरार है और आपने सिचुएशन बदल दी, तो ये ठीक नहीं है। वह जज़ाकुमुल्लाह खैरा। 2 मिनट हैं, अगर किसी को कुछ सवाल पूछना है, लड़कियों से भी पूछ सकते हैं, मर्दों में से भी। हाँ भाई, पहले मर्द पूछ ले, कोई हसनैन साहब, डॉक्टर सिकंदर साहब वगैरह वगैरह, किसी को भी कुछ पूछना है। हेलो, लड़कियों में से कोई किसी को कुछ जी पूछना है? सर जी, नंबर के हवाले से पूछना था। नंबर आ रहा नंबर है, को ये थोड़ा देखिए, सा उससे ये नंबर मैं दिखा देता हूँ। इसका मतलब ये कि आप लोगों ने अभी नंबर नहीं देखा है। ये नंबर है, ये नजर आया नंबर? जी जी ठीक है जी, चलें सर। चलें, और बोलिए, मुतमईन कर देता हूं मैं। आगे चलिए, और किसी को कुछ पूछना है? ताहिर साहब, आपको कुछ पूछना है? आप कोऑर्डिनेटर हैं। नहीं नहीं सर, जितने लोग पूछे उनमें से ये मेरा सवाल भी। अच्छा, लड़कियों में से किसी को? सिद्रा, एनीबडी? चलिए फिर ठीक है, बंद करूं मैं? जी जी सर जी।
जज़ाकुमुल्लाह खैरा। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको और हमें सबको कुरान समझने समझाने की, पढ़ने पढ़ाने की, तजवीज़ से पढ़ने पढ़ाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आमीन। अल्लाह तबारक व तआला हम आमीन। सबको सेहत और आफियत में रखे, और हम लोग जो जितनी भी परेशानियों या उलझनों में हैं वो सब ख़त्म हो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आमीन। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।